ریاستی وزیر ضمیر احمد خان اور ایک معذور بچے کا ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ عرصی کرے کے وزٹ کے دوران ضمیر احمد خان نے اس معذور بچے سے ملاقات کی۔ دیکھیے کس طرح سے معذور بچے سے ضمیر احمد خان ہنستے ہوئے پیسے پوچھتے ہیں۔ وہ نکال کر 500 روپے کے نوٹ ضمیر احمد خان کو تھماتا ہے، پھر ضمیر احمد خان مسکراتے ہوئے مزید اپنے پاس کے کچھ رقم اور اس کے 500 واپس لوٹاتے ہیں۔ وہ بچہ خوشی سے نعرے لگاتا ہے، دیکھیے کس طرح سے یہ جذباتی تصویر ہے۔ پھر وہ بچہ خوشی کے ساتھ گلے لگ کر جس طرح سے ملتا ہے، وہ ویڈیو لگاتار لوگ دیکھتے جا رہے ہیں۔ دیکھیے کس طرح سے ضمیر احمد خان اور اس معذور بچے کی کیمسٹری ہے۔ Yeah.